बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद कहते हैं। आज जमात दहम का दूसरा लेक्चर है। पहले लेक्चर में मैंने आपको पेपर पैटर्न बताया था कि आपका कितने नंबरों का सवाल होता है और उसके सवालात कितने होते हैं। तो आपके पेपर में 7 सवालात होते हैं। आज उन पर हम फ़र्दन गुफ्तगू करेंगे। तो आपको पहले ये बताता चलूँ कि आपका जो सवाल नंबर 1 होता है वो मारूज़ी का सवाल होता है। इसके लिए 20 मिनट होता है और उसके 15 MCQs होते हैं। तो ये 15 MCQs कहाँ से आते हैं आज मैं ये आपको बताने लगा। सबसे पहले असबाक में से आपकी किताब में जितने असबाक हैं उनमें से आपसे सवालात पूछे जाते हैं। असबाक के मुसन्निफ़ीन का के तारीख़ विलादत भी, तारीख़ वफ़ात भी, उनकी हालात ज़िंदगी भी, उनकी जो है वो जितनी किताबें हैं उनके बारे में भी पूछा जा सकता है। और ये वो बच्चा बड़ी आसानी से और फरावानी से हल कर सकता है जिसने असबाक का बगौर मुताला किया हो। मिसाल के तौर पर आपसे पूछा जा सकता है, आपका पहला सबक है मिर्ज़ा मोहम्मद सईद, तो पूछा जा सकता है कि सबक मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के मुसन्निफ़ हैं। नीचे 4 मुसन्निफ़ीन के नाम होंगे और अगर आप जानते होंगे कि इसको शाहिद अहमद दहलवी ने लिखा है तो आप उस पर निशान लगा सकेंगे। दूसरा आपको बताता चलूँ कि हिस्सा नज़्म और हिस्सा जो गज़ल है उसमें से भी पूछा, यानी आप कोई आधा मिसरा देकर आपसे सवाल पूछ सकता है कि आधा मिसरा बताइए, ताकि वो ये जानना चाहता है कि आपने हिस्सा नज़्म और हिस्सा गज़ल का बगौर मुताला किया है या नहीं किया। मिसाल के तौर पर आपकी पहली गज़ल है हसरत मोहानी की। उसका पहला मिसरा है कि मुसीबत भी राहत फ़ज़ा हो गई है। तो सवाल कुछ इस तरह से वो पूछ सकता है कि भी राहत फ़ज़ा हो गई है, तो यहाँ कौन सा लफ्ज़ आता है। तो नीचे जो अलिफ बे जीम दाल 4 मुख्तलिफ़ ऑप्शन होंगे, यानी हुकूमत, इज़्ज़त, मेहनत या मुसीबत। यानी हुकूमत भी राहत फ़ज़ा हो गई है, इज़्ज़त भी राहत फ़ज़ा हो गई है, मेहनत भी राहत फ़ज़ा हो गई है, मुसीबत भी राहत। तो आपके जहन में जब हसरत मोहानी की पहली गज़ल का पहला मिसरा होगा तो आप बता पाएंगे कि इसका सही लफ्ज़ जो है वो मुसीबत भी राहत फ़ज़ा हो गई है। इसी तरह हिस्सा नज़्म में से भी कोई भी मिसरा या उसमें से आधा मिसरा या उसमें से कोई एक लफ्ज़ आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा आपको बताता चलूँ कि इससे अगले जो है वो सवालात, जो कुछ सवालात हिस्सा ग्रामर से भी आते हैं। उसमें आप इसमें हर्फ, फ़ेल की अक़साम, इसमें नकरा, इसमें मारफ़ा, इसमें अदद, इसमें मुआवज़ा और बहुत सारी। इंशाल्लाह ग्रामर पर एक मुकम्मल जो लेक्चर आने वाले दिनों में होगा तो उसमें आपको ये सारी चीज़ें जो है सुनने को और देखने को मिलेंगी। तो ग्रामर से भी मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात पूछे जा सकते हैं। मिसाल के तौर पर वो पूछ सकता है कि कुरान मजीद ग्रामर की रूह से क्या है। तो आप जानते हैं कि ये किताब है और कोई आम किताब नहीं है, एक मखसूस ख़ास किताब है। तो आप इसे बताएंगे कि कुरान मजीद इसमें मारफ़ा है। इसी तरह स्कूल ग्रामर की रूह से क्या है, इसमें ज़र्फ़ मकान है। तो इसी तरह के आपको बताते हैं 4 या 5 सवालात असबाक में से आते हैं, 2 या 3 इसमें से आते हैं और फिर जो है वो ग्रामर से 4-5 सवालात आ जाते हैं। तो इस तरह जो है ये कुल मिलाकर 15 सवाल आ जाते हैं और इनको हल करना नहायत आसान है अगर आपने थोड़ा सा तहम्मुल से काम लिया, क्योंकि इस सवाल में जल्दी की कोई गुंजाइश नहीं होती, क्योंकि और इसमें जल्दी नहीं करनी चाहिए क्योंकि इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती। दूसरे सवाल की जानिब बढ़ने से पहले एक मरतबा फिर आपको बताता चलूँ कि मारूज़ी का जो सवाल होता है वो बड़ा अहम है। इसमें आप 15 में से पूरे 15 नंबर भी हासिल कर सकते हैं, जो आपके मजमूई जो नंबर हैं उन पर फिर असरानंदाज हो सकते हैं। दूसरा सवाल आपको एक अलग पेपर दिया जाता है, क्योंकि मारूज़ी पेपर तो आपसे ले लिया जाता है, आप जानते हैं, इंशाइया पेपर जिसे कहते हैं। और इसके लिए आपके पास 2 घंटे और 40 मिनट का वक्त होता है और इसके 60 नंबर होते हैं, क्योंकि आपके पहले सवाल के 15 नंबर हैं और तो इसके 60 नंबर हो गए। और ये पेपर हमेशा सवाल नंबर 2 से शुरू होता है। इसकी 2 अज्जा होती हैं, एक जो है वो हिस्सा नज़्म के अशार की तशरीह
اور پھر غزل کے اشعار کی تشریح۔ یاد رہے کہ نظم میں سے 4 اشعار آتے ہیں، جن میں سے آپ نے 3 اشعار کی تشریح لکھنا ہے، اور غزل میں سے 3 اشعار آتے ہیں جس میں سے آپ نے 2 اشعار کی تشریح یہ وہ لکھنا ہوتی ہے، یعنی مجموعی طور پر آپ نے 5 اشعار کو حل کرنا ہوتا ہے، اور یہ سوال 10 نمبر کا ہوتا ہے۔ تو 5 اشعار کی تشریح آپ نے کرنا ہوتی ہے۔ تو اب شعر کی تشریح کیسے کی جائے، شعر کی تشریح کیسے کی جاتی ہے، چاہے وہ نظم کا شعر ہو یا غزل کا، اس بنیادی سوال کو سمجھنے سے پہلے آپ کو نظم اور جو غزل ہے اس کے مفہوم سے آگاہی بہت ضروری ہے۔ اتنا ہی بتا دوں کہ نظم میں شاعر کوئی ایک واقعہ یا کوئی ایک منظر بیان کرتا ہے، اور نظم میں جتنے بھی شعر کہے جاتے ہیں وہ کسی ایک موضوع پر کہے جاتے ہیں، جبکہ غزل کا کوئی موضوع نہیں ہوتا۔ غزل کا ہر شعر اپنے اندر ایک الگ معنی اور مفاہیم کا سمندر لے کر آتا ہے۔ تو اس میں شاعر کا تعارف بھی لکھتے ہیں، لیکن سب سے پہلے کسی بھی شعر کی، چاہے وہ نظم کا شعر ہو یا غزل کا شعر ہو، اس کی تشریح سے پہلے 3 باتوں کا آپ کو علم ہونا بہت ضروری ہے، اور وہ 3 باتیں کون سی ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے ادائیگی، کہ آپ کی زبان سے شعر کی جو ہے وہ ادائیگی وہ درست ہو، آپ شعر ٹھیک طور پر زبان سے ادا کر سکیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ اس شعر میں آنے والے جو الفاظ ہیں ان کے معنی سے آپ واقف اور آگاہ ہوں۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو شعر کا مفہوم آتا ہو کہ یہ شعر حقیقی ہے یا مجازی ہے، یا شاعر اس میں کیا کچھ کہنا چاہتا ہے۔ تو ان 3 چیزوں کا آپ کو علم ہونا ضروری ہے۔ یہ 3 چیزیں لکھنے میں نہیں آتی، آپ شعر لکھیں گے اور اس کی جو ہے تشریح لکھیں گے۔ بعض لوگ مفہوم بھی لکھتے ہیں لیکن اس کا کوئی نمبر نہیں ہوتا۔ مفہوم لکھ دیں تو بھی کوئی بات نہیں ہے، لیکن اس کا نمبر کوئی نہیں ہوتا۔ یہ بالکل ایسی ہے کہ جیسے آپ سے کوئی آپ کا نام پوچھے اور آپ اسے جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ سارا ایڈریس بتا دیں، تو اس نے تو صرف نام پوچھا ہے، تو اس نے اوپر کہہ دیا ہوتا ہے کہ درج ذیل اشعار کی تشریح کریں، مفہوم یا لغت اس نے نہیں پوچھا، تو آپ بھی صرف جو ہے وہ تشریح لکھیے۔ ہاں، تو تشریح کے لیے سب سے پہلے ان 3 باتوں کا علم ہونا ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد اس میں کیا کیا کچھ لکھنا ہے، یعنی سب سے پہلے تو آپ نے جو ہے وہ شاعر کا جو ہے وہ تعارف بیان کرنا ہے، اور تعارف بھی اتنا زیادہ بیان نہیں کرنا، 2-4 جملے کافی ہیں، کیونکہ ہمارا مقصد جو شاعر کا تعارف بیان کرنا نہیں، ہمارا مقصد شعر کی تشریح کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے مختصراً 1-2 جملوں میں، تاکہ اتنا پڑھنے والا جو ہے وہ جان لے کہ آپ شاعر کی شخصیت سے واقف اور آگاہ ہیں، کیونکہ کسی بھی شاعر کی شاعری کا مطالعہ یا اس کی تشریح کرنے کے لیے اس کے حالات زندگی سے آگاہی بہت ضروری ہے۔ تو تعارف، اس کے بعد اگر موضوع کے مطابق کوئی آیت یا حدیث ہے تو اس سے آپ لکھیے، اس کی جو ہے وہ صرف ترجمہ لکھا جاتا ہے، عربی نہیں لکھی جاتی۔ اگر موضوع کے مطابق ہے تو یعنی کوئی حقیقی شعر ہے تو لازماً اس کے لیے کسی آیت یا حدیث کا حوالہ جو ہے وہ دیا جائے گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ اشعار، ذیلی اشعار، جو شعر کی تشریح میں آپ اشعار لکھتے ہیں، تو یہ مستند شعر ہونا چاہیے، یہ اچھا شعر ہونا چاہیے، یہ کسی کتاب سے پڑھا ہوا شعر ہونا چاہیے۔ اور اگر شاعر کا نام نہیں معلوم تو صرف اتنی لکھ دیں کہ یہ اس شعر یا کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، تو شاعر کا نام مت لکھیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ میں اس شعر کی بات نہیں کر رہا جس کی آپ تشریح کر رہے ہیں، جو آپ تشریح میں شعر لکھ رہے ہیں اس کے شاعر کا آپ کو علم نہیں ہے تو وہ مت لکھیے۔ اس شعر کے جو شاعر کا نام لکھنا تو بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ تو اس کے علاوہ جو ہے وہ سب سے بڑی بات ان 3 کے بعد کہ اظہار خیال،
آپ اپنا اظہار خیال کیجئے۔ اب آپ کے ذہن میں یہ ایک سوال ابھر رہا ہے کہ ایک شعر کی تشریح کتنی ہونی چاہیے، تو اس کے لیے آپ دو الفاظ یاد رکھیے، ایک کو مقدار کہتے ہیں اور ایک کو معیار کہتے ہیں۔ تو مقدار کے لحاظ سے آپ ایک شعر کی تشریح میں 4 صفحات بھی لکھ دیں، اگر وہ درست نہیں ہے تو وہ نہیں ہے، اور اگر معیاری آپ 1 صفحہ بھی اگر لکھ دیتے ہیں تو وہ جو ہے وہ آپ کی جو ہے وہ نمبر حاصل کرنے میں معاون اور مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ تو معیار میں آپ کی خوش خط لکھنا بھی آ جاتا ہے، معیار میں آپ کا اظہار خیال اور خیالات کو، آپ نے شاعر کے خیالات کو کس طرح سمجھا ہے یہ بھی آ جاتا ہے، اور آپ کی جو ہے وہ ذیلی اشعار آپ نے جو لکھے ہیں کیا وہ واقعاً موضوع کے مطابق ہیں، اور جو آپ نے تشریح کی ہے کیا آپ نے جو ہے وہ جو شعر میں شاعر کہنا چاہتا ہے کیا آپ نے واقعی وہ حق ادا کر دیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں۔ تو شعر کی تشریح ایک بڑا مشکل مرحلہ ہے۔ شعر کہنا تو بجائے خود ایک مشکل مرحلہ ہے ہی، لیکن اس کی تشریح ایک بہت ہی ذمہ دارانہ کام ہے، کیونکہ ایک فرد کی کوئی ایک فرد کی بات ہم کسی تیسرے تک، کوئی ایک کی بات ہم کسی تیسرے تک پہنچاتے ہیں، کسی ایک کی بات ہم کسی تک پہنچاتے ہیں، تو جب یہ ایک امانت کی طرح ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اس کے لیے آپ نے ان باتوں کو جو آج باتیں بتائی گئی ہیں، جب انشاءاللہ ہم پہلی غزل پڑھیں گے تو شعر کی تشریح بھی کر کے بتائی جائے گی۔ آج میں نے آپ کو 2 سوالات بتائے، اسی طرح ہم فرداً جو ہے وہ 7 سوالات تک جائیں گے، اور پھر ہم اپنے سلیبس کی طرف آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آپ سلامت رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔